वलाकिन अलिफुन हरफुन वलामुन हरफुन वमीमुन हरफुन, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। गोया 3 हुरूफ हुए और हर हर्फ पर 10 नेकी मिली, तो 3 हुरूफ पढ़ने पर 30 नेकियां मिल गई। तो कुरान पाक के, कुरान करीम के अरबी अल्फाज भी जरूरी हैं। तर्जुमा पढ़ लेना तिलावत के लिए काफी नहीं है। हाँ, तिलावत भी जरूरी है और तर्जुमा भी जरूरी है। दोनों चीजों को साथ साथ लेकर चलने की कोशिश करनी चाहिए। जो लोग कुरान पाक की तिलावत तो करते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने मिसाल दी कि समझकर तर्जुमा पढ़ने की कोशिश नहीं करते, उनकी मिसाल तो ऐसी है कि जैसे नमाज तो लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन नहीं जानते कि नमाज में वो क्या पढ़ रहे हैं, किस चीज का इकरार कर रहे हैं और किस चीज का इनकार। तो नमाज तो हो जाएगी। इसी तरीके से कुरान पाक की तिलावत करने को सवाब तो मिल जाएगा, लेकिन माना ना समझने की वजह से वो सही फायदा कुरान पाक से नहीं उठा सकता और कुरान पाक से उसका ताल्लुक मजबूत और गहरा नहीं हो सकता। इसलिए दोनों चीजें जरूरी है। मुझे उम्मीद है कि आपके सवाल का जवाब मुतमईन हुआ। हराम से बच जा तो सबसे बड़ा आबिद हो जाए। नमाज एक ऐसी चीज है कि उसकी फर्जियत से किसी मोमिन को इनकार नहीं हो सकता। मौलाना अब्दुल करीम पारेख पेश करेंगे दीन इस्लाम का पैगाम। गरीबी की हालत हो, अमीरी की हालत हो, दरमियान का रास्ता न चुने। जनाजा जा रहा हो तो ये सोचे अर्थी जा रही हो, आज ये गया कल मुझे जाना है, इसको इबरत करो। सच्चा आदमी वो है, इंसान वो है, पीछे पलट करके देखे और अपनी भूल को सुधार। सारी कायनात का सर्वे सर्वा तस्लीत करने वाला एक अल्लाह है। पैगाम अमन हर पीर, बुध और जुमा शाम 7:30 बजे इंडिया में और शाम 5 बजे सऊदी अरेबिया में पीस टीवी उर्दू पर। Courage it takes to stand up for what you believe in. Courage it takes to be true and righteous. Courage it takes to dare and answer your questions, be they social, political, economic, educational, or religious. To get clear and convincing answers, Test your courage and question me in Dare to Ask. Dare to Ask अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। शुक्रिया, जज़ाकमुल्लाह। जनाब मुजम्मिल शेख जो बीए के तालिब इल्म हैं, वो लिखते हैं कि कुरान में कई जगह पर तदब्बुर के मुतालिक आयतें आई हैं, तो मेहरबानी करके ये बताइए कि हम कुरान में किस तरह तदब्बुर करें। भाई साहब ने सवाल ये किया है कि कुरान पाक में तदब्बुर का लफ्ज कई मरतबा आया है, तो हम कुरान पाक में तदब्बुर कैसे करें, कुरान पाक में गौर कैसे करें। तो कुरान पाक का एक तो यह है कि आदमी सरसरी तर्जुमा जान ले। मिसाल के तौर पर सूरह फातिहा के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जो सारे जहान का रब है, अर्रहमान अर्रहीम, बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है, बदले के दिन का मालिक है, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं, हमें सीधा रास्ता देखा, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया है, न कि उन लोगों का रास्ता जो गुमराह हो गए और रास्ते से भटक गए। ये एक तर्जुमा है, ये सरसरी और सादा तर्जुमा है। इसका मुतालबा हम में से हर एक पर है, हर एक के लिए है, जैसा कि मैंने कुरान पाक के हुकूक के अंदर आपके सामने भी रखा। और दूसरा यह है कि कुरान पाक पर गौर करे, तदब्बुर करे, कायनात की निशानियों पर गौर करे, इंसान अपनी तख्लीक पर, अपनी पैदाइश पर गौर करे। अल्लाह तबारक व तआला ने जो कायनात इतनी बड़ी बनाई है, ये चांद, ये सूरज, ये सितारे, ये आसमान, ये जमीन, इन सारी चीजों पर गौर करे, तदब्बुर करे और फिक्र करे और सोचे कि अल्लाह तबारक व तआला ने इनको क्यों बनाया है और कुरान पाक मुतालबा क्या करता है। तो जाहिर बात है कि तदब्बुर का मतलब यह है कि कुरान पाक की गहराई के अंदर जाए कि इसका मंशा क्या है, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बारे में ये क्यों कहा कि मैं ही रहमान हूं, मैं ही रहीम हूं, मैं ही हर चीज का मालिक हूं, बदले के दिन का मालिक हूं।
تو جو قرآن پاک کے گہرے معانی ہیں، جو اس کے مطالب ہیں اور جو اس کی تشریحات لکھی ہیں علماء نے، ان کو پڑھے اور اس کی گہرائی میں جائے، اور پھر جب وہ عربی زبان سیکھ لے گا تو ظاہر بات ہے وہ خود اس کے دل میں ایک شوق پیدا ہوگا کہ قرآن پاک کی گہرائی میں جائے، وہ سوچے کہ قرآن پاک ہم سے کس چیز کا مطالبہ کرتا ہے، کس چیز کی اپیل کرتا ہے اور کیا کہنا چاہتا ہے، اور قرآن کا منشا کیا ہے ہم سے۔ یہ ہے تدبر، غور کرے، سوچے۔ ظاہر بات ہے کہ یاد رکھیے، اگر ہم نے قرآن پاک پہ غور نہیں کیا، قرآن پاک پہ اگر ہم نے غور نہیں کیا تو ہماری حالت کیا ہوگی؟ وہی ہوگی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 آیت نمبر 5 کے اندر بیان فرمائی ہے، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا، کہ ان لوگوں کی مثال جنہیں توریت دی گئی اور ان کو حکم دیا گیا کہ توریت پر تمہیں عمل کرنا ہے، اور انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا، غور نہیں کیا، اس گدھے کی سی ہے جو بہت ساری کتابیں لادے پھر رہا ہے۔ یہی مثال ہم مسلمانوں کی ہے۔ اگر ہم پڑھیں نہیں، قرآن پاک سمجھے نہیں، اس پر غور نہ کریں، فکر نہ کریں، تدبر نہ کریں، اس کے معنی کی گہرائی میں نہ جائیں تو ہماری بھی مثال ایسی ہی ہے۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔ جناب مرزا سعید صاحب، ان کا سوال ہے، کہتے ہیں مکرمی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، قرآن سمجھ کر پڑھانے میں اور اسے عام کرنے میں علماء دین کی ذمہ داری کیا ہے؟ بھائی صاحب کا سوال یہ ہے کہ قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے میں اور پڑھانے میں علماء کرام کی ذمہ داری ہے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، آپ کے سامنے حدیث پڑھی صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3461 کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا۔ شاید میری تقریر کو آپ نے ٹھیک سے سنا نہیں، یا سنا ہو تو سمجھا نہیں، یا آپ بعد میں آئے ہوں۔ میں نے عرض کیا کہ اس حدیث کی روشنی میں ہر مسلمان پر، ہر ایمان والے پر اور ہر کلمہ پڑھنے والے پر ضروری ہے کہ وہ قرآن کی تبلیغ کرے۔ علماء کرام کے اوپر خالی یہ ذمہ داری نہ ڈالے، علماء کرام کے اوپر قرآن پاک کو دوسروں تک پہنچانے کی ذمہ داری ان کے علم، ان کی صلاحیت اور ان کی استعداد کے مطابق ہے، اور ایک عامۃ المسلمین اور ایک عام مسلمان کی ذمہ داری اس کی صلاحیت اور اس کی طاقت کے اعتبار سے ہے۔ اگر آپ پورا قرآن دیکھ کر پڑھنا جانتے ہو تو ان لوگوں کو بتائیے جو قرآن پاک دیکھ کر پڑھنا نہیں جانتے۔ اگر آپ قرآن پاک حفظ جانتے ہو، قرآن پاک آپ کو زبانی یاد ہے، تو آپ کے ذمہ ضروری ہے اس حدیث کی روشنی میں کہ آپ دوسروں کو حفظ یاد کرائیے۔ حتیٰ کہ اگر آپ کو قرآن پاک کی ایک سورت یاد ہو، وہ سورت دوسرے کو یاد کرائیے، یا ایک آیت یاد ہو وہ دوسرے کو یاد کرائیے۔ میں آگے بڑھ کر کہتا ہوں اس حدیث کی روشنی میں کہ اگر آپ کو ایک آیت کا معنی اور مطلب معلوم ہے یا ایک سورت کا معنی اور مطلب معلوم ہے تو آپ اس تک پہنچائیے جس کو اس آیت کا مطلب اور معنی معلوم نہیں ہے۔ یہ بھی تبلیغ دین کے اندر شامل ہے۔ اپنا دامن نہ چھوڑائیے، یہ تو ہم اپنا دامن بچا رہے ہیں۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ جہاں آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہ آئے، آپ کو معلوم نہ ہو کہ اس آیت کا مطلب کیا ہے، اس آیت سے کیا کہنا چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصول بھی بتا دیے ہیں کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ سورہ نحل کے اندر بھی ہے، اور اللہ تبارک نے دوسری جگہ بھی یہ بات بیان فرمائی ہے سورہ انبیاء کے اندر کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ اگر تم کوئی بات جانتے نہیں ہو تو اس سے پوچھو جو جانکار ہے۔ لیکن تبلیغ سے کوئی بھی مسلمان، قرآن پاک کو دوسروں تک پہنچانے سے کوئی بھی مسلمان مرد اور کوئی بھی مسلمان عورت بری نہیں ہے۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔ ایک سوال ہے جناب یونس احمد صاحب کی جانب سے، وہ کہتے ہیں کیا قرآن کو بغیر وضو کے لیا جا سکتا ہے، یعنی پکڑا جا سکتا ہے، اور بغیر طہارت کے اگر نہیں لیا جا سکتا ہے تو ہم غیر مسلم بھائیوں کو کس طرح قرآن پڑھنے کے لیے دیں؟ بھائی صاحب نے دو سوالات کیے ہیں۔ ایک سوال تو یہ ہے کہ کیا ہم قرآن پاک کو بغیر وضو کے پکڑ سکتے ہیں، چھو سکتے ہیں، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا ہم قرآن پاک غیر مسلموں کو دے سکتے ہیں۔ جہاں تک قرآن و حدیث میں ہمیں صحیح دلائل ملتے ہیں ان کی روشنی میں یہ بات واضح ہے، اور اس سے پہلے کہ میں یہ بات عرض کروں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، قرآن پاک کو
वज़ू के साथ छूना, वज़ू करने के बाद पढ़ना बहुत अच्छी बात है, मुस्तहब है, पसंदीदा है और अच्छी चीज़ है कि कुरान पाक को वज़ू करने के बाद आदमी पढ़े।